بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, او ٹی وی سٹوڈیو سے آج کی اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلے ہیں. مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے کہا کہ یہ کیسا احتساب تھا اور کیوں شروع کیا گیا, یہ تو بہت پہلے ہی دنیا پر آیا ہو چکا تھا. احتساب کا ڈرامہ رچانے والوں کا محاسبہ تو ابھی شروع ہوا ہے, احتساب احتساب کی رٹ کرنے والوں کا اپنا یوم احتساب قریب ہے. مریم نواز نے کہا کہ لگتا ہے کہ برطانوی جج نہ گاڈ فادر فلم دیکھتے ہیں, نہ ناول پڑھتے ہیں اور نہ واٹس ایپ استعمال کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ لندن کورٹ کا فیصلہ ثبوت ہے کہ جب عدالت ثاقب نثار کی نہیں آزاد عدالت ہوگی تو عمران خان اور حواریوں کو منہ کی کھانا پڑے گی. مریم نواز نے کہا کہ نواز شریف شہباز شریف نے ایمانداری اور دیانداری سے ملک اور قوم کی خدمت کی. نواز شریف اور شہباز شریف کو سیاسی میدان سے باہر رکھنے والوں کو ہر روز دھول چاٹنا پڑ رہی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. نیو اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے او ٹی وی. او ٹی وی کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور بیل آئکن ضرور پریس کیجیے. اللہ حافظ.